वेलकम बैक। कराची में एक के बाद एक ट्रैफिक हादसा, एक ही दिन में 5 अफराद की जान चली गई। 3 शहरी हैवी ट्रैफिक की जद में आए, 2 को गाड़ियों ने टक्कर मारी। नॉर्दर्न बाईपास पर ट्रेलर उलटने से ड्राइवर जान से गया। सुपर हाईवे पर गाड़ी ने राहगीर को टक्कर मार दी। लियाकताबाद में गाड़ी की टक्कर से शहरी जाँ बहक हुआ। नागन चौरंगी पर यूनिवर्सिटी की बस की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक हुआ। बल्दिया टाउन में वाटर टैंकर ने बुजुर्ग शहरी को कुचल दिया। आरिफ नामी बुजुर्ग नमाज की अदायगी के लिए जा रहे थे। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे सलमान लोधी से। हैवी ट्रैफिक के हादसात में कमी ना आ सकी। जहां बाग होने वालों की तादाद 3 हो गई। 2 हादसात ऐसे हैं जिसमें ड्राइवर मौके से फरार हो गए। सबसे पहले मैं बात करूंगा बल्दिया टाउन की, जहां पर छोटे वाटर टैंकर ने रिहायशी इलाके में मस्जिद से निकलने वाले एक बुजुर्ग शहरी को टक्कर मारकर कुचल दिया। हादसे के बाद लोग इतने ज्यादा मुश्तैल थे कि उन्होंने टैंकर को जलाने की कोशिश की। इस दौरान वाटर टैंकर का ड्राइवर मौके से फरार हो गया। पुलिस ने वाटर टैंकर को तहवील में ले लिया। एक और हैवी ट्रैफिक का हादसा पेश आया। मेडिकल यूनिवर्सिटी की बस थी। पुलिस हुकाम ये कहते हैं कि एनी शाहिदी ने बताया कि मेडिकल यूनिवर्सिटी की बस तेज रफ्तारी से जा रही थी। मोटरसाइकिल पर जाने वाले नौजवानों को उन्होंने हिट किया है, जिससे एक नौजवान जाँ बहक और दूसरा नौजवान जख्मी हो गया। 3 हादसा जो पेश आए वो सुबह पेश आए थे। एक नॉर्दर्न बाईपास पर ट्रॉलर बेकाबू होकर एतराफ की जो खाई है वहां गिरा है, जिससे ड्राइवर मौके पर इंतकाल कर दिया। 2 हादसा कराची में ऐसे पेश आए हैं जिसमें तेज रफ्तार गाड़ियों ने राहगीर शहरियों को हिट किया है। पुलिस हुकाम कहते हैं कि लियाकताबाद में एक तेज रफ्तार गाड़ी ने राहगीर शहरी को हिट किया। इसी तरह सुपर हाईवे टूल प्लाजा पर भी तेज रफ्तार गाड़ी ने राहगीर शहरी को हिट किया, जिससे दोनों की अमवातें हुई। पुलिस हुकाम का कहना है कि हादसात के मुकदमात तो दर्ज कर लिए गए हैं, अब इनके ड्राइवर की गिरफ्तारी की कोशिशें की जा रही हैं। साथ ही पुलिस हुकाम का यह भी कहना है कि हादसात की बड़ी वजह हैवी ट्रैफिक थी या मोटरसाइकिल सवार या राहगीर शहरी जिम्मेदार थे। CCTV फुटेज हासिल किए जा रहे हैं ताकि इनके जिम्मेदारों का भी तयन किया जा सके। कराची के नागिन चौरंगी पर बस की टक्कर ने नौजवान की जान ले ली। मेडिकल यूनिवर्सिटी की बस ने मोटरसाइकिल सवार नौजवान को कुचल डाला, साथ ही शदीद जख्मी हो गया। गम से निढाल अहले खाना का मुतालबा है इंसाफ फराहम किया जाए। रिपोर्ट कर रहे हैं सलमान लोधी। नागन चौरंगी के करीब मेडिकल यूनिवर्सिटी की बस ने मोटरसाइकिल पर तनख्वाह लेने जाने वाले 2 नौजवानों को टक्कर मार दी, जिससे 17 साला आमिर मौके पर जाँ बहक और 18 साला जमान जख्मी हो गया। हादसे के बाद मेडिकल यूनिवर्सिटी का बस ड्राइवर मौके से फरार हो गया। पुलिस ने बस को तहवील में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया। बस से टकराव हुआ है। आजकल जो कराची में ये हो रहा है, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई कुछ करने वाला नहीं है। लवाइकीन कहते हैं दोनों नौजवानों का ताल्लुक जिला राजनपुर से था, जो कराची में रोजगार के सिलसिले में आए हुए थे। ये पैसे लेने के लिए जा रहा था बाइक पे। एक ये था, एक दूसरा लड़का था। कब तक इस तरह गरीब बंदे मरते रहेंगे? पुलिस हुक्काम का कहना है कि फरार होने वाले बस ड्राइवर की गिरफ्तारी की कोशिशें की जा रही हैं। कैमरामैन नदीम रशीद के साथ सलमान लोधी, ARY न्यूज़ कराची। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में खित्ते में अमन के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की काबुल में अफगान क़यादत से मुलाकात। इसहाक डार ने कहा, दूसरे के सरजमीन एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। कोई करेगा तो सख्ती से निपटेंगे। जिसकी सरजमीन इस्तेमाल होगी वो जिम्मेदार होगा। वज़ीर ख़ारजा ने कहा, अफगान मुहाजिरीन की वतन वापसी पर भी बात हुई। अफगान क़यादत को यकीन दिलाया गया कि मुहाजिरीन को इज्जत व एहतराम से वापस भेजा जाएगा। कोई शिकायत हुई तो अजाला करेंगे। इसहाक डार की काबुल में अफगान वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात हुई। वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात हुए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार अफगानिस्तान का 1 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुंच गए हैं। इस्लामाबाद एयरपोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू में बताया, अफगानिस्तान में पुरजोश और बामानी मुलाकातें रहीं। आज ताल्लुकात की नई शुरुआत हुई है। कोई बात खुफिया नहीं हुई, हर चीज सबके सामने है। अफगानिस्तान से मुज़ाकरात में शामिल न करने पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का शिकवा। सूबाई मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने मुतालबा किया, सूबाई हुकूमत समेत तमाम शराकतदारों को बातचीत में शामिल किया जाए। सूबाई हुकूमत को नजरअंदाज करना गैर संजीदगी का मुजाहरा है। खित्ते में पायदार अमन के लिए अफगानिस्तान से बातचीत नागुज़ीर है। खैबर पख्तूनख्वा दहशत गर्दी के खिलाफ फ्रंट लाइन और सबसे ज्यादा मुतासर है। शराकतदारों को एतमाद में लिए बगैर बातचीत सूदमंद साबित नहीं हो सकती।
نواز شریف نے پانی کے مسئلے پر پیپلز پارٹی سے مذاکرات کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے بتایا کہ پانی کے مسئلے پر سیاست نہیں کرنی چاہیے، معاملات میز پر بیٹھ کر حل کرنے چاہیے۔ وزیر اعظم اور نواز شریف نے مسئلے پر بات چیت سے حل کی ہدایت کی ہے۔ پی پی وفاق کا حصہ ہے، آئینی عہدوں پر رہتے ہوئے بات زیادہ ذمہ داری سے کرنی چاہیے۔ پانی سمیت وسائل کے منصفانہ تقسیم پر یقین رکھتے ہیں۔ کسی صوبے کا پانی دوسرے صوبے کو نہیں دیا جا سکتا۔ آئینی طریقہ کار اور قوانین موجود ہیں، بات چیت اور مشاورت ہر مسئلے کا حل ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے رانا ثناء اللہ کے بیان پر رد عمل میں کہا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کینالز منصوبہ ختم کرنے کا اعلان کریں، پیپلز پارٹی بات چیت کو تیار ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو نے حیدرآباد جلسے میں کہا پانی کی تقسیم کی 50 سال کی پالیسی پر بیٹھ کر بات چیت کو تیار ہے، نہروں کے معاملے پر پورا سندھ سراپا احتجاج ہے۔ آپ آگے آئیں اور اس مسئلے کا حل نکالیں اور اس کے خاتمے کا اعلان کریں۔ پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ بیٹھ کے ہر ایشو پہ بیٹھ کے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے۔ جیسے میں صاحب نے کہا وزیر اعظم سے میں بیٹھ کر آپ سے فیوچر کی 50 سال کے لیے پانی کے منصوبوں میں جو پالیسیز میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کے تیار ہوں۔ کینال کے منصوبے کو بہت زیادہ بے چینی پائی جا رہی ہے، پورا سندھ جو اس وقت سراپا احتجاج ہے۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل بیٹھ کر افہام و تفہیم سے کینالز کا مسئلہ حل کر لیں گے، تمام تحفظات دور کریں گے۔ وفاق کے وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ کہتے ہیں یہ انتظامی معاملہ ہے، اس پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، کوئی صوبہ دوسرے صوبے کا پانی کا حق نہیں لے سکتا، منصفانہ تقسیم کا نظام اور قوانین موجود ہیں، پی پی اور ہم اتحادی ہیں، اتحاد کا تقاضا ہے کہ مسائل پر بات چیت کریں۔ سیاست نہیں ہونی چاہیے، یہ ایک ایڈمنسٹریٹو میٹر ہے، انتظامی معاملے کو انتظامی طور پر ہی حل کرنے میں میں سمجھتا ہوں کہ بہتری فام و تفہیم کے ساتھ اس معاملے کو حل کرنا ہے۔ 1991 کا واٹر ریکارڈ بھی موجود ہے، 1992 کا ارسا ایکٹ بھی موجود ہے، ارسا بھی موجود ہے، آئین اور قانون بھی موجود ہے، بس میں اتحادی ہیں اور پیپلز پارٹی کے پاس آئینی عہدے بھی ہیں، صدارت بھی ہے، گورنرشپ بھی ہے، چیف سینٹ بھی ہے۔ اس اتحاد کا تقاضا یہ ہے کہ ہم مل بیٹھ کے ٹیبل پہ بیٹھ کے اس چیز پہ بات کریں، اور ارسا ایکٹ کے مطابق کسی صوبے کا پانی کسی دوسرے صوبے کو نہیں جا سکتا، منصفانہ تقسیم کا ایک نظام موجود ہے۔ ہماری لیڈرشپ سمجھتی ہے جو بھی تحفظات ہمارے اتحادیوں کے ہیں ان کو دور کرنا ہی ہمارے فرائض میں شامل ہے، اچھے طریقے سے ریزالو کیا جائے گا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کہتے ہیں بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم بن کر پاکستان اور پنجاب کی تقدیر بدلیں گے۔ چکوال میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے گورنر نے کہا آنے والا وقت پیپلز پارٹی کا ہے، ہمارا پنجاب خاص طور پر چکوال قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، حکومت کو ٹیکس کی مد میں کروڑوں روپے ادا کرتا ہے، پھر بھی چکوال کو ترقیاتی منصوبوں میں نظر انداز کیا جاتا ہے، جس کے لیے پیپلز پارٹی آواز اٹھائے گی۔ جلسے میں پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا۔ گورنر نے وزیر اعظم بلاول بھٹو کے نعرے لگوائے۔ $10 ارب ہرجانہ کیس میں بانی پی ٹی آئی کے وکیل کی وزیر اعظم پر جرح۔ وزیر اعظم شہباز شریف ویڈیو لنک پر سیشن کورٹ لاہور میں پیش ہوئے۔ شہباز شریف نے کہا بانی نے تمام الزام 2 ٹی وی پروگراموں میں لگائے، کبھی آمنے سامنے الزام نہیں لگایا۔ بانی پی ٹی آئی نے الزام لگایا تھا کہ شہباز شریف نے پیناما کیس واپس لینے 10 ارب کی پیشکش کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہرجانے کا کیس کر دیا تھا۔ راولپنڈی میں غیر ملکی فوڈ چین پر حملہ کرنے والوں نے معافی مانگ لی۔ عدالت نے 6 ملزموں کی ضمانت منظور کی۔ صحافیوں سے گفتگو میں ملزموں نے کہا ان سے غلطی ہوئی، معافی مانگتے ہیں، ان فوڈ چینز میں ہمارے ہی لوگ کام کرتے ہیں۔ اس چیز سے بہت شرمندہ ہوں کہ میں نے یہ غلطی کی ہے، میں معافی چاہتا ہوں پورے پاکستان سے۔ وہاں پہ کام کرنے والے ورکر ہمارے پاکستانی ہیں، تو اس سے نقصان بچانا یعنی اپنی پاکستان قوم کو نقصان بچانا ہے، اس لیے ہم اس کی اپولوجائز کرتے ہیں، غلطی کو مانتے ہیں۔ یہ احتجاج ہوتا ہے اس میں ہم بھی شامل ہو گئے، ہم اپنے کیونکہ بہت شرمندہ ہے۔ وہاں لوگوں نے حملہ کیا، ہم بھی اس میں شامل ہو گئے، اس پہ ہم معذرت کرتے ہیں۔ ہم نے بہت غلط کام کیا ہے، جو بھی نقصان ہے پاکستان کا وہ ہمارا نقصان ہے، میں قوم سے معافی مانگتا ہوں۔ بہکاوے میں آ گیا تھا، تو انشاءاللہ آئندہ کے بعد یہ نہیں ہوگا، تو میں معذرت کرتا ہوں۔ ہم قوم سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ہماری بھی مائیں بہنیں سب آتی ہے کھانا کھانے کے لیے، یہ پاکستانی کاروبار ہے، ہم اپنے کیے پہ بہت شرمندہ ہے، اور ہم عوام سے بھی یہ اپیل کرتے ہیں کہ ان چیزوں میں نہ پڑے، اور اسلام آباد پولیس کا ہمارے ساتھ بہت اچھا کوآپریشن رہا۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے مرکزی ملزم ارمغان کے گھر پولیس چھاپے کی ایک اور سی سی ٹی وی ویڈیو سامنے آ گئی ہے۔
मुलजिम को पुलिस एहलकारों पर अंधाधुंध फायरिंग करते देखा जा सकता है। अरमगान ने राइफल पर टॉर्च भी लगा रखी थी। वो मुसलसल पुलिस पर गोलियां बरसाता रहा। मुलजिम ने 2 बार फायरिंग के बाद खुद को कमरे में बंद कर लिया था। फायरिंग के वक्त एक लड़की भी अरमगान के साथ थी। फायरिंग से पुलिस का एक डीएसपी जख्मी हुआ। पुलिस एहलकार अपने जख्मी अफसर एहसन जुल्फिकार को छोड़कर बाहर निकल गए। दौरे हाजिर में सोशल मीडिया की ताकत से इनकार मुमकिन नहीं है। बलूचिस्तान में पहली सोशल मीडिया पॉलिसी मुतारिफ कराई जा रही है। वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से गुफ्तगू में कहा, नौजवानों की दुरुस्त रहनुमाई वक्त की अहम जरूरत है। सोशल मीडिया के जरिए नौजवानों को गुमराह किया जा रहा है। रियासत सबसे मुकद्दम है। गवर्नेंस में खामियों की निशानदही खुश आइंद है। मुस्बत तनकीद कबूल करेंगे। सोशल मीडिया यूजर्स के तहफ़्फ़ुज़ात और तजवीज़ पॉलिसी का हिस्सा बनाई जाएगी। मनफी प्रोपेगेंडे का रास्ता रोकेंगे। लाहौर में रेलवे इंतजामिया ने लैंड माफिया से 50 अरब की जमीन छुड़वा ली। महमूद बूटी में कब्जा माफिया ने रेलवे की 25 एकड़ जमीन पर कब्जा कर रखा था, जहां एक हाउसिंग सोसाइटी, 5 फैक्ट्रियां, 7 शादी हॉल और 2 पेट्रोल पंप बने हुए थे। ऑपरेशन करके रेलवे इंतजामिया ने तमाम जायदादों को सील कर दिया। एंटी इंक्रोचमेंट ऑपरेशन डिप्टी डिविजनल सुपरिटेंडेंट फातिमा बिलाल की निगरानी में किया गया। बैसाखियों का सहारा लेना छोड़ दें, किसानों का मुआशी कत्ल बंद करें। रुकन पंजाब असम्बली पीपल्स पार्टी मुमताज शांग कहते हैं, कभी किसी को कहा जाता है आप फॉर्म 47 वाले हैं, तो कभी कोई कहता है कि आप कॉम्प्रोमाइज हैं। हमें इन बातों से अब बाहर निकलना होगा। आती है कि 47 वाले बैठे, इधर से आवाज जाती है कि कंप्रोमाइज बैठे। 47 क्यों गिना जाता है? जमहूरी लोग हो, अपोजिशन की तरफ हो, हुकूमत की तरफ हो, कभी तो फैसला करो कि हमने किसी की बैसाखियों पे नहीं चलना, अपने जोर बाजू पे आना है। अगर जोर बाजू नहीं है तो सियासत हमें छोड़ देनी चाहिए। रहनुमा MQM पाकिस्तान डॉक्टर फारूक सत्तार कहते हैं, पीपल्स पार्टी जलसों के पीछे छुपने के बजाय APC बुलाए, बताए सदर ने कैनाल्स मंसूबे के बिल पर दस्तखत क्यों किए। कैनाल्स पर शोर करने वाले बताएं कराची को कितना पानी मिलेगा। रिपोर्ट कर रहे हैं राफे हुसैन। मुत्तहिदा रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने एक्सपो सेंटर में लगी फर्नीचर एक्सपो में शिरकत की और मुख्तलिफ स्टॉल्स का दौरा किया। मीडिया से गुफ्तगू में पीपल्स पार्टी की किनालों पर सियासी मुनाफिकत को बताते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी जलसों के पीछे छुपने के बजाय APC बुलाए और बताए कि सदर ने इस बिल पर दस्तखत क्यों किए। किनालों पर शोर मचाने वाले बताएं सिंध और कराची को कितना पानी मिलेगा। प्रेसिडेंट साहब ने दस्तखत किए, अनजाने में किए, जानते बूझते किए। लोगों को हकीकत बताएं। अगर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास नहीं होता तो फिर आप सेनेट का भी बॉयकॉट करें और आप कौमी असेंबली का भी बॉयकॉट करें। फारूक सत्तार बोले, बिजली, गैस, पानी कुछ नहीं, लेकिन फिर भी कराची वाले सब्र और शुक्र से जी रहे हैं। भाई से भाई को लड़ाने की साजिश की जा रही है। कराची को भी पाकिस्तान का हिस्सा समझें। कराची है तो पाकिस्तान है, कराची चलता है तो पाकिस्तान चलता है। इसके जख्मों पर भी मरहम रखें। MQM रहनुमा ने नुमाइश में अपने मखसूस अंदाज में पूछा, क्या यहाँ इक्तदार की कुर्सी दस्तयाब है, लेकिन नुमाइश वालों ने माजरत कर ली। कैमरामैन मोहसिन शब्बीर के साथ राफे हुसैन, AR1 न्यूज, कराची। पाकिस्तान आर्मी टीम स्पिरिट कंपटीशन खारियां गैरिजन में खत्म हो गई हैं। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर ने अख्तामी तकरीब में शिरकत की। कामयाब होने वाली टीमों में एजाजात भी तकसीम किए गए। ISPR ने बताया, 8वीं पाकिस्तान आर्मी टीम स्पिरिट कंपटीशन में आर्मी की 7 और बहरिया की 1 टीम ने हिस्सा लिया। अमरीका, चीन, सऊदी अरब, तुर्की, बहरीन, बेलारूस समेत दोस्त मुल्कों की 15 टीमों ने मशकों में शिरकत की। बांग्लादेश, मिस्र, जर्मनी, कीनिया, म्यांमार और थाईलैंड ने मुबस्सिर की हैसियत से मशकों का मुशाहिदा भी किया। इख्तितामी तकरीब से खिताब में आर्मी चीफ ने कहा, पाक फौज ने हमेशा किरदार, जुर्रत और महारत जैसी सिपाहियाना खसूसियात बरकरार रखी हैं। कराची के इलाके डिफेंस में वाक़े हक अकेडमी में बच्चों को जदीद टेक्नोलॉजी से रोशनास कराने के लिए AI पर मुश्तमिल 18 कोर्सेज कराए गए। कोर्सेज में बच्चों को क्या कुछ सिखाया गया, तफसील बता रहे हैं अफजल परवेज। कराची के इलाके डिफेंस में वाक़े हक एकेडमी में बच्चों को जदीद टेक्नोलॉजी से रोशनास कराने के लिए हक एकेडमी में कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, कोडिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, वीडियो गेम डिजाइनिंग, AI समेत 18 से ज़ायद जदीद टेक्नोलॉजी पर मुश्तमिल खुसूसी कोर्सेज कराए गए। सालाना तकरीब में तरबियत मुकम्मल करने वाले बच्चों ने भी अमली कारकर्दगी का खूब मुजाहरा किया। स्टीमवेयर एक
بہت خاص ایونٹ ہوتا ہے جہاں ہم سب اپنے سائنس، ٹیکنالوجی، کوڈنگ، روبوٹکس اور بہت سارے پروجیکٹس دکھاتے ہیں. اسپائروگرافی یہ اپنی موٹرز روٹیٹ کر کے ایسے ایسے پیٹرنز بناتا ہے. یہ آرٹ کے لیے اور اوشن کے کرنٹس ان کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہے موسٹلی. اساتذہ کہتے ہیں کورسز کا مقصد بچوں کو دور جدید کی ٹیکنالوجی سے روشناس کرانا ہے. ان کورسز کو کرانے کا مقصد ہمارے بچوں میں وہ سکلز پیدا کرنا ہے جو اب اے آئی کی دنیا میں یا آگے چل کے جو دنیا ہوگی اس میں ان کو ہیلپ کرے گا کہ وہ کیا اپنا کریئر منتخب کریں اور اس دنیا میں سروائیو کیسے کریں. مشینز اینڈ میکینزمز میں ہم جیسے پری انجینئرنگ کانسیپٹس کرواتے ہیں اور کوڈنگ میں ہم پروگرامنگ سکھاتے ہیں چھوٹے بچوں کو. بچے جو ہے وہ اپنے پروگرامز کوڈ کر رہے ہیں، اپنے لیگو کے اسٹرکچرز کو کوڈ کر کے اور ان کو چلا رہے ہیں، ڈفرینٹ سائنٹیفک ایکسپیریمنٹس کر رہے ہیں. حق اکیڈمی انتظامیہ کے مطابق 18 سے زائد کورسز میں بچوں کو آرٹس، میوزک، اے آئی، کمپیوٹر پروگرامنگ، میتھس اور دور جدید کے کئی کورسز کرائے گئے جس کا مقصد بچوں کو اسٹیم اور روبوٹکس کے متعلق آگاہی فراہم کرنا تھی. کیمرامین کاشف نظامی کے ساتھ افضل پرویز، ARY نیوز کراچی. خبر دیں گے آپ کو. بلدیہ میں ڈمپر اور رکشے میں ٹکر 2 خاتون سمیت 3 افراد زخمی. ریسکیو حکام کے مطابق مزید کیا اپڈیٹس ہیں آصف خان ہمیں اپڈیٹ کریں گے. جی آصف بتائیے گا. جی بالکل، بلدیہ نیول کالونی RRF ہیڈ کوارٹر کے قریب یہ حادثہ رونما ہوا ہے. ڈمپر اور رکشے میں تصادم سے 2 خواتین سمیت 3 افراد زخمی ہوئے ہیں. ان تینوں افراد جو زخمی ہیں ان کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا ہے. اس وقت ٹریفک پولیس کے مطابق جو حادثہ ہے وہ اوور ٹیکنگ کے باعث رونما ہوا. حادثے کے بعد جو ڈمپر ڈرائیور ہے وہ فرار ہو گیا، جبکہ حادثے میں زخمی ہونے والی جو 2 خواتین ہیں ان کی جو حالت ہے وہ سیریس بتائی جاتی ہے. ان تینوں افراد کو اس وقت اسپتال منتقل کیا گیا ہے جہاں پر انہیں طبی امداد دی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آصف خان. ویواب تعلیم کے لیے ملیشیا جانا ہو گیا ہے آسان. وزیر تعلیم سندھ کہتے ہیں کہ تعلیم کا حصول ہو تو ملیشیا پہلی چوائس ہے. عشرت خان کی رپورٹ دیکھتے ہیں. ہر خواب ایک سفر مانگتا ہے اور ہر سفر کو چاہیے ایک صحیح سمت. کراچی کے نجی ہوٹل میں ملائیشین ایجوکیشن ایکسپو سج گئی. اس موقع پر وزیر تعلیم سندھ نے ملائیشیا میں اعلیٰ تعلیم کے حصول کو پہلی ترجیح دی. ملیشیا کی یونیورسٹیز نے بہت گرو کیا ہے. انہوں نے TNE جو ٹرانس نیشنل ایجوکیشن کے حوالے سے جو فارن کی یونیورسٹی، آسٹریلین، UK، امریکن یونیورسٹیز، ان کے ساتھ کولیبریٹ کیا ہے. ملیشیا ایک بہت اچھا آپشن ہو سکتا ہے اور ہمیں بھی ملیشیا سے سیکھنے کی ضرورت ہے. 11 universities from Malaysia. This is very good. And since we have around I think more than 1,000 foreign students in Malaysia, so students coming from Pakistan. اب وقت اپنے خوابوں کو نئی اڑان دینے کو تیار ہے کیونکہ ملائیشیا کی ٹاپ جامعات سے رابطہ ہو گیا آسان. کریئر کاؤنسلنگ سے لے کے ابراڈ جانے تک اور پورا وہاں پہ سیٹل ہونے تک، اپنی ایجوکیشن کنٹینیو رکھنے تک پورے میں آپ کی ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، گائیڈ کرتے ہیں آپ کو. تو میرا ایکسپیرینس یہاں پہ بہت اچھا تھا. آپ کو اگر ابراڈ جانا ہے اس کے لیے بھی ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں اور ان ایکسپو سے آپ کو بہت زیادہ ایکسپیرینس آتا ہے، بہت ساری چیزیں پتہ چلتی ہیں اوور آل دنیا کے بارے میں. 2 روزہ ایجوکیشنل ایکسپو میں 11 ملائیشین جامعات کی جانب سے اسٹالز بھی لگائے گئے. کیمرامین محمد ذیشان کے ساتھ عشرت خان، ARY نیوز کراچی. اور اب آپ کو بتائیں کہ جماعت اسلامی کی جانب سے آج اسلام آباد میں غزہ مارچ ہوگا. انتظامیہ نے ریڈ زون اور توسیع شدہ ریڈ زون سیل کر دیا ہے. ذوالقرنین حیدر ہمارے ساتھ موجود ہیں، تفصیل ان سے جانتے ہیں، بتائیے گا. جی بالکل، غزہ مارچ کے شرکا سے جو ہے سختی سے نمٹنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور اس حوالے سے اسلام آباد پولیس کو ہدایت جاری کر دی گئی ہیں. ریڈ زون اور توسیع شدہ جو ریڈ زون ہے اس کو بھی سیل کر دیا گیا ہے. پیسفل اسمبلی اور پبلک ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے جائیں گے. احتجاج کرنے یا اکسانے والوں کو بھی فوری گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ریڈ زون میں اضافی نفری بھی تعینات کی گئی ہے، جبکہ دیگر صوبوں سے بھی جو نفری منگوائی گئی تھی وہ بھی اس وقت اسلام آباد پہنچ چکی ہے. جی بہت شکریہ آپ کا. وزیر مملکت کھیل داس کوہستانی پر حملے کا مقدمہ درج کر لیا گیا. اعجاز واری ہمارے ساتھ موجود ہے، اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے. جی بتائیے گا. جی بالکل، آج ٹھٹا میں وزیر مملکت مذہبی امور خیلداس کوہستانی پر جو ٹھٹا میں سیاسی جماعت STP کے کارکنان کی جانب سے ٹماٹر اور انڈوں سے حملہ کیا گیا تھا، اس کے بعد آج سرکار کی مدیت میں STP کے ضلع ٹھٹا کے صدر سید جلال شاہ اور ان کے جو دیگر ساتھی ہیں، جس میں اپنے
حیدر شورو ہیں, حکیم بروئی ہیں, جاوید جامعی ہیں اور دیگر 4 افراد کے خلاف ٹھٹا تھانہ پر جو حملے کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. تاحال پولیس کی جانب سے اب تک کوئی گرفتاری سامنے نہیں آئی ہے. دوسری جانب ایس ٹی پی کے جو زیر صدر ان کا کہنا ہے کہ یہ سیاسی رد عمل جو 6 کینال سندھو پر بن رہے ہیں ان کا تھا, اس کی وجہ سے کارکنان نے جو انڈے اور ٹماٹر برسائے تھے, مگر دیگر جو بڑے آلات سے کوئی حملہ نہیں کیا گیا تھا. یہ احتجاج تھا, احتجاجن طور پر خیلدن کوستانی پر حملہ نہیں, ٹماٹر اور انڈے برسائے. ٹھیک ہے اعجاز واریو, بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا. دیکھتے رہیں RY نیوز.